السلام علیکم دوستو، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک زبردست ایئر ڈراپ شیئر کرنے والا ہوں، جس کی مدد سے آپ بہت زیادہ پروفٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ بالکل فری ہے، کوئی فیس نہیں دینی، جسٹ آپ نے اسے کلیم کرنا ہے اور آپ کے ٹرسٹ والیٹ میں آ جائے گا یہ ایئر ڈراپ۔ تو چلے دوستو، آپ کو ایئر ڈراپ بتاتا ہوں کیسے حاصل کرنا ہے۔ آپ نے جلدی سے جلدی یہ ایئر ڈراپ حاصل کر لیں، کیونکہ یہ لمیٹڈ ٹائم کے لیے ہے، اور جو لوگ مجھے سبسکرائب کرتے ہیں، فالو کرتے ہیں، وہ اچھا خاصا پروفٹ حاصل کرتے ہیں۔ تو چلے دوستو، جلدی سے بتاتا ہوں آپ کو۔ تو ویڈیو کی ڈسکرپشن میں آپ کو لنک مل جائے گا، وہ لنک آپ نے کاپی کر لینا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو ایک کنٹریکٹ ایڈریس ملے گا، وہ بھی آپ نے کاپی کر لینا ہے۔ تو جلدی سے آپ نے کرنا ہے، اپنا ٹرسٹ والیٹ اوپن کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے اس تھری ڈاٹ پہ ادھر جانا ہے، ادھر کلک کر کے سب سے پہلے آپ نے نیچے چلے جانا ہے۔ نیچے جا کے ایڈ کسٹم ٹوکن پہ کر کے وہ کنٹریکٹ ایڈریس یہاں پیسٹ کر دینا ہے۔ اس سے پہلے آپ نے کر لینا ہے یہاں اسمارٹ چین، یہاں وہ کنٹریکٹ ایڈریس کریں گے پیسٹ، اور ڈیسیمل میں آپ لکھیں گے 18، تو وہ ایڈ ہو جائے گا۔ اس کے بعد آٹومیٹکلی نیم اور سمبل آ جائے گا، آپ نے اسے ڈن پہ کلک کر دینا ہے۔ میں نے آلریڈی کر لیا ہے، تو وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ شیبا انوکا جو ہے وہ کر لینا ہے آپ نے۔ اس کے بعد کیا کرنا ہے، آپ نے اسے مینیمائز کر دینا ہے۔ جو آپ کو ملا ہوگا، وہ ایک لنک ملا گا، وہ آپ نے کاپی کر کے دوبارہ ٹرسٹ والیٹ اوپن کرنا ہے۔ اوپن کرنے کے بعد آپ نے یہاں ڈی ایپ میں چلے جانا ہے، یہاں آپ نے وہ جو ہے پیسٹ کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ پیسٹ کریں گے تو ڈن پہ کلک کر دینا ہے آپ نے۔ یہاں آپ نے کر لینا ہے اسمارٹ چین، اسمارٹ چین کلک کرتے ہی آپ کے یہ کچھ لوڈنگ کرے گا۔ تو دوستو، لوڈنگ کرنے کے بعد شیبا سویپ جو نیو ایکسچینج لانچ ہوئی ہے ڈیکس کی، وہ آپ کو ایئر ڈراپ دے رہی ہے۔ تو کیسے کلیم کرنا ہے ایئر ڈراپ آپ نے، تو کلیم پہ آپ نے کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ کلیم پہ کلک کریں گے، کنیکٹ پہ کلک کریں گے، تو یہ کچھ ایسا ہوگا، کنٹریکٹ کال ہوگی۔ تو آپ نے کوئی گھبرانا نہیں ہے، فی الحال یہاں یہ فیس مانگ رہا ہے، تو آپ نے فیس نہیں دینی جناب، آپ نے فری حاصل کرنا ہے۔ کیسے حاصل کرنا ہے، آئیے اسی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو یہ فیس سے کیسے بچا جا سکتا ہے، آئیے میں بتاتا ہوں۔ دیکھیں نیچے انہوں نے کہا ہاں بپ 20 کا آپ ایڈریس دیں، تو وہ آپ یہاں کریں گے۔ اس کے بعد پیسٹ نہیں کرنا، کیونکہ میں نے اور کیا ہوا ہے۔ آپ نے ٹرسٹ والیٹ میں چلے جانا ہے، ٹرسٹ والیٹ میں جانے کے بعد نیچے آ جائیں گے، یہاں آپ وہ جو بپ 20 کا ایڈریس ہے، یہ دیکھیں بپ 20 کا ایڈریس، جیسے ہی آپ ریسیو پہ کلک کر کے کاپی کریں گے، یہاں سب ایڈریس سیم ہوتے ہیں، تو وہ کوئی ایشو نہیں ہے۔ تو جناب وہ آپ نے کاپی کر لینا ہے، کاپی کرنے کے بعد دوبارہ آپ نے ایسے ہی آنا ہے۔ ایسے آنے کے بعد آپ نے نیچے چلے جانا ہے، یہاں آپ نے وہ اپنا ایڈریس دے دینا ہے۔ ایڈریس دیں گے آپ، تو اس کے بعد گیٹ ریفر لنک پہ کلک کر دیں گے آپ، تو جو آپ کا ریفر لنک ہے وہ جنریٹ ہو چکا ہے۔ یہاں سے وہ آپ کاپی کر لیں گے، سارے کا سارا کریں گے کاپی، تو سلیکٹ آل پہ کلک کر کے کاپی کر لیں گے۔ کاپی کر کے آپ اپنے دوستوں کو ریفر کریں، تو آپ اچھا خاصا پروفٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوسرا ایئر ڈراپ کون سا ہے، وہ بھی آپ کو بتاتا چلتا ہوں۔ آئیے دوستو، وہ بھی آپ کو بتاتا، تو میں جناب آپ کو وہ نہیں کہوں گا، ٹیلی گرام پہ آئے، وہاں آئے، ویڈیو کے ڈسکرپشن میں سارے لنک دے دیتا ہوں، وہاں سے آپ آسانی سے جا کے کاپی کریں، کام کریں۔ میں ان یوٹیوبروں میں، لوٹ والوں میں نہیں، فیک یوٹیوبر نہیں ہوں، کیونکہ میں نہیں کہتا کہ میرے ٹیلی گرام پہ آئے۔ ٹیلی گرام کے کچھ لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ کہاں سے کیا لینا ہے، کیا دینا ہے، تو میں نے اپنا کوئی ٹیلی گرام چینل آپ کو نہیں دینا، خود گرو ہوگا۔ تو دوستو، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، تاکہ دوسرے دوست بھی ایئر ڈراپ حاصل کر سکیں۔ تو جلدی سے میرے جو ایئر ڈراپ ہے آپ کاپی کر کے لے لیا کریں، تاکہ آنے والے ٹائم میں آپ امیر ہو سکیں، کیونکہ کوئی بھی امیر آپ کو امیر نہیں کرے گا، آپ نے خود محنت کرنی ہے، تو محنت کریں نا یار، جلدی سے ایئر ڈراپ لیا کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر کریں، تاکہ دوسرے دوست بھی لے سکیں۔ تو دوستو، آئی ہوپ ویڈیو آپ کو اچھی لگ رہی ہے۔ تو دوسرا جو ایئر ڈراپ ہے وہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں دوں گا، تو چینل سبسکرائب کر لے، بیل آئیکن دبا لے، تاکہ اس طرح کی ویڈیو آپ کو مل جائے ٹائم سے، تو آپ لوٹ کے حاصل کر سکیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔